السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیا حال ہے جی؟ خیریت ہے؟ الحمدللہ جی. کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ جی محمد عارف خان. محمد عارف خان؟ جی ہاں جی. آپ انڈیا میں کہاں سے ہیں؟ انڈیا میں میں لکھنؤ سے ہوں. لکھنؤ سے؟ جی لکھنؤ. پہلی دفعہ آئے ہیں سعودی عربیہ؟ جی ہاں بالکل. عمرے کے لیے پہلی دفعہ؟ جی ہاں جی. اچھا الحمدللہ. تو عارف بھائی آپ کو مکہ میں ہوٹل کیسا ملا؟ مکہ میں ہوٹل اچھا ہے کافی. اچھا ماشاء اللہ. کھانا وغیرہ؟ کھانا مطلب اچھا ہے سب کچھ. لانڈری ٹائم پہ ملتی رہی ہے؟ ہاں لانڈری کے مطلب کوئی مطلب ڈیلی ڈیلی سروس ہی تھا. اچھا تھا جی الحمدللہ. اور زیارتیں بھی ٹائم پہ ہوئیں آپ کی؟ ہاں زیارتوں کو تو ایک ٹائم. گائیڈ تھا ساتھ؟ جی ہاں گائیڈ. اچھا. اور مدینہ میں ہوٹل کیسا ملا؟ مدینہ میں تو الحمدللہ رکے ہوئے ہیں, کوئی پرابلم ہے نہیں. شروعات میں تو کافی نمبر آف پیپلس ہوتے ہیں تو پرابلم تو ہر سمجھ میں آتی ہے کہ وہ چیز حرم کے قریب ہے. حرم کے قریب ہے نا مدینہ میں ہوٹل؟ ہاں بالکل واکنگ ڈسٹینس پہ, کبھی بھی آپ جانا چاہو کہ. اچھا الحمدللہ. اور کھانا وانا یہاں مدینہ میں اچھا ہے؟ کھانا وہاں بھی اچھا تھا, یہاں بھی اچھا. کھانے میں کوئی برائی نہیں, کسی چیز میں کوئی برائی نہیں. اچھا. اور لانڈری وغیرہ یہ مدینہ میں اچھی ہے؟ سر دیکھو ایک دن میں لانڈری میں کتنے کپڑے ہمارے گندے ہوتے ہیں. صحیح. روز ڈیلی ڈیلی بھی ہم کہاں سے زبردستی کپڑے دیں گے. اور زیارتیں ہو گئیں آپ کی مدینہ؟ زیارتیں نیکسٹ ڈے ہی انہوں نے شیڈیول کر دیا تھا, وہ پورا انہوں نے شیڈیول بنا کے رکھا تھا, اس کے اکارڈنگ پریپریشن تھا. پھر انہوں نے بتایا بھی لوگوں کو, ایک دن پہلے بھی اویئر کر دیتے تھے کہ کل ہم لوگ زیارت پہ جا رہے ہیں تو آپ لوگ تیار رہیے گا. جو سحری میں آئے ان کو سحری میں بتا دیا, جو ڈنر پہ آئے ڈنر میں بتا دیا, جن سے بات نہیں بھی ہوتا تو آس پڑوس والوں کو بھی نوک کر کے بھی انہوں نے بتایا. تو اس طریقے سے لوگوں کو اچھا رسپانس ملا, پراپر گائیڈ ہوا. اب جن کی مرضی نہیں ہے جانا نہیں چاہتے تو وہ تو ان کے لیے زبردستی تو ہے. مدینہ میں اسٹاف کیسا لگا آپ؟ اسٹاف تو الحمد للہ مجھے اچھا ہے, کوآپریٹو ہے, ٹھیک ہے. کھانا بھی کوئی پرابلم نہیں ہے, کل ملا کے مطلب ٹھیک ہے. راحت ٹریول اینڈ ٹور سے آپ مطمئن ہیں؟ ہاں ابھی تک ہیں. دیکھیے آپ چیزیں اگر آپ برائی کو ڈھونڈیں گے تو 50 برائیوں کو نہیں دیکھنا ہے, اچھا ہی دیکھنی چاہیے. اور ایک پورے بدن میں اگر آپ کے مکھی کو ایسا نہیں دیکھنا ہے کہ جہاں پر زخم ہے تو اسی پہ بیٹھنا ہے اور گندگی پہ بیٹھنا ہے, آپ سارے بدن کو دیکھیں پاک صاف. یہاں پر آئیں تھوڑا ایڈجسٹمنٹ کرنا ہوتا ہے, گھروں میں بھی ہوتی ہیں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, آدمی ایڈجسٹ کرتا ہے. یہاں پر اب ایسا نہیں, کھانا آپ کو ٹائم سے مل رہا ہے, لگ رہا ہے سحری مل رہی ہے. اب آپ نہیں اویلیبل ہیں کہ کسی چیز کی کمی ہے تو ویٹ بھی کر سکتے ہیں. اسٹاف ہے سب کو سمجھ لینا چاہیے, تو کوآپریٹو ہیں سب لوگ, اپنے اپنے کر رہے ہیں, کوئی پرابلم نہیں ہے اس طرح. اچھا عارف بھائی اللہ پاک آپ کو دوبارہ حج عمرے کا موقع دیتے ہیں؟ جی ہاں میں نیکسٹ ایئر میں بھی پلان کروں گا اور انشاءاللہ راحت سے ہی کروں گا. بہت شکریہ, خصوصی دعاؤں کی درخواست آپ سے. جی بہت مہربانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.